السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ بس ٹھیک ہے، میں ہاں تجمل عرفان تو سارے دیکھو یوٹیوب چینل سے رہے یوٹیوب آئیے صاحب، ایک بار بہت تھوڑی خدمت میں ایک نو ویڈیو کھیل کے حاضر تھے۔ میرے بیک سائڈ تو کوئی جڑا نا مکڑی نظر آتی پی اس سارے علاقے جڑا نا مکڑی آئی تو کہیں، لیکن تھارے تھوڑا دور جڑا نا مکڑی آ گئی تو اصا کہ کیوں نہ کہ یہ دیکھوں تو ویڈیو بنا کے دوستوں بھی شیئر کروں۔ تو نظر آتی پی اس سارے بیک سائڈ سے اڑتی ودی میرے ہی سائڈ سے دیکھو ڈھیرے یہ سارے شہر ہے جڑا نا شہر چاہیے شہر تو تھوڑا سارے ایریے بچا کے نال والے ایریے ٹھیک ہے تو شہر چ آ گئی شہر چ وڑائیے تو نظر آتی پی ساری مکڑی مکڑی یہ سامنے جڑی ہے نا ایک اصل پکڑ کی تھی کو مارے سے تو مار گئی سامنے تو نظر آتی پیسی یہ کو مارے دے پہ تصا مارے تو یہ مر گئی ساری عوام جڑی نا پیپے تے ہر چیز کھڑکائی پی تھو آواز آنی پی اسی سارے شگل میلا لائی ہوئے دیکھو سارے ہر سائڈ تے یہ لکھا کروڑا دا حساب ہی لکھا کروڑا دی تعداد دے چے اے دیکھو یہ لکھا کروڑا دی حساب نال ہڈی ودی ہے تھوڑی جی نہیں اجا پچھو بھی آتی پی کافی زیادہ ہوں سائڈ تو جڑا نا کافی زیادہ آتی پی دوستو یہ جڑی مکڑی ہے نا اتو کو نظر آتی پی اسی یہ ہے مکڑی رے پیو یہ مکڑی ہے اتو کو نالو نزدیکوں کر کے دکھے رے پیو تو بزرگ جڑے ہیں نا تو اتنا کافی عوام جڑی ہے نا پکڑے دی ودی انہاں کول پوچھ سی تو بزرگ وہ دسے کہ بھائی بزرگ ساکو آتے ہیں بھائی جی مکڑی ہے تھا یہ ہلال ہے پہلے آنیا ہن فوگ وغیرہ فوگ لانے وغیرہ ہوندے ہیں تو انہوں کے اتنے بانیا آ کے اصل انہوں کو بن کے کھانے سے فوگ لانے جتنا واہ کھا وی فوگ لانے کو کھا وی لائی میں بن کے اصل کو کھانے سے دیکھو ہوں رب جاند ہے بزرگ تو ایویں آدھے ہیں کیا پتا ہوں رب جاند ہے ایویں اصل ہائی ہے واقعی ایویں گال ہی عوام دیا یہ تو ہوں اللہ کو پتا یا نہ پتا جنہیں کھا دیے تو سڑے دے پوسو یہ مکڑی ہے پار دیکھو جی میں مطلب اک تے کیڑا جی نہیں بیٹھا ہوتا ہے کہ میں ٹیڈا جی ہوں ٹیڈے کی کار ہے جی میں اک تے جڑا تیرے اصا پکڑی ہے دیکھو یہ زندہ ہے اکھیں دیکھو تو منہ دیکھو اکھیں دیکھو میں اکھیں میں لکھا زوم کر کے ریدے پہ وہ اکھیں دیکھو مچھاں بھی ہیں نہیں دیکھو ایک ترٹ گئی تو ایک یہ بھائی یہ ہے مکڑی لتاں دیکھو لتاں ہی وڈیاں وڈیاں لتاں دے دیکھو تسا کتنی وڈیاں وڈیاں ایک کافی تعداد ہے چاہیے کافی زیادہ تعداد ہے چھوٹی ہوتی کافی زیادہ ان گنت تعداد ہے انہوں کی۔
دوستو جڑا نا ایتھے مکڑی تھوکڑی کھائی سی ساری مکڑی تے ایں بس اللہ معافی دے وے نہ آوے سمجھو جڑی چیز تے باندھی نا اونی چیز دا نقصان کیتی ویندی لوسن وغیرہ تھی گیا جڑی چیز بھی تھی گئی نا ہر شے کھادی ویندی بس اللہ معافی دے وے ایں چیز کولو لیکن عوام تے شکلا جیاں بنا کے ہندی ہے تے تو کوئی تھا نظر آتا پہ سی تو ویلا منڈا بھی آیا وہ ویڈیو بنا رہا تھا یہ بھی آ کے بس جڑی عوام ڈٹھا نا کہ مکڑی آ گئی بس وہ ساری عوام موبائل کیمرے کھول کے بس بھجی گئی بھائی ان کی ویڈیو بناؤ تو دوستوں امید کریں تو کوئی ویڈیو اچھی لگی ہو سی اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو سارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر سو گھنٹی کا بٹن بھی دبا سو تاکہ تو کو آنے والی ویڈیو در نوٹیفکیشن ملتا رہے کومنٹس باکس دسے سو کہ یہ جڑی مکڑی ہے تھوڑے کول بھی آئی ہے یا کہنا میں تھوڑے کومنٹ کا انتظار کرے سا دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب ضرور